پھر ایک برائی تکبر کی ہے جو نیکیوں سے محروم کر دیتی ہے, بلکہ خدا تعالیٰ کی ناراضگی کا موجود بنا دیتی ہے. آپ فرماتے ہیں, صوفی کہتے ہیں کہ انسان کے اندر اخلاق رذیلہ کی بہت سے ہیں, جن ہیں, گھٹیا اخلاق کے بہت سے جن جس انسان کے اندر ہوتے ہیں, اور جب یہ نکلنے لگتے ہیں تو نکلتے رہتے ہیں, مگر سب سے آخری جن تکبر کا ہوتا ہے جو اس میں رہتا ہے, اور خدا تعالیٰ کے فضل اور انسان کے سچے مجاہدہ اور دعاؤں سے نکلتا ہے.